بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دیدی, یہ میں CS48 کے اسائنمنٹ سیکنڈ کے ساتھ حاضر ہوں. یہ فارم وغیرہ بنانا تھا, اس کے کلر وغیرہ چینج کر لیجیے گا کیونکہ میکسیمم لوگوں نے یہ کلر یو چوز کر لیا ہوگا. لاگ ان پیج وغیرہ بنانا, میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں, بیل آئکن کلک کر دیں تاکہ نیو اپڈیٹ وغیرہ کو ملتی رہے. تو اللہ حافظ.